عالمی خبروں میں بھی خبر یہ ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ رواں ماہ کے آخر میں دو روزہ دورے پر بھارت جائیں گے۔ خاتون اول میلانیا ٹرمپ بھی ہمراہ ہوں گی۔ نریندر مودی سے ملاقات میں اسٹریٹجک تعلقات بڑھانے پر بات چیت ہوگی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ رواں ماہ کی 24 سے 25 تاریخ تک بھارت کا دورہ کریں گے، جہاں وہ نئی دہلی میں بھارتی وزیراعظم نریندر مودی سے ملاقات کریں گے۔ وائٹ ہاؤس نے ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ بھارت کی تصدیق کرتے ہوئے واضح کیا کہ دو روزہ دورے کے دوران خاتون اول میلانیا ٹرمپ بھی امریکی صدر کے ہمراہ ہوں گے۔ امریکی وزیر اطلاعات ٹنفی گریشم کا کہنا ہے کہ یہ دورہ دونوں ملکوں کے درمیان اسٹریٹجک تعلقات کی مضبوطی کے لیے کیا جا رہا ہے۔ اس دورے میں امریکہ کے صدر نئی دہلی اور ریاست گجرات کا بھی دورہ کریں گے۔ بھارتی وزیراعظم امریکہ کے ساتھ مضبوط تعلقات کے خواہاں ہیں، اور نریندر مودی نے صدر ٹرمپ کو 26 جنوری کو بھارتی یوم جمہوریہ کی سالانہ تقریب میں شرکت کی دعوت دی تھی، لیکن ٹرمپ نے مصروفیات کا کہہ کر دعوت ٹھکرا دی تھی۔ امریکی صدر کا یہ دورہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب بھارت میں شہریت قانون کے خلاف مظاہرے تھمنے کا نام نہیں لے رہے، اور گجرات، ممبئی، بہار، مغربی بنگال، حیدرآباد سمیت ملک کے مختلف حصوں میں مظاہرین کی جانب سے دھرنا دیا جا رہا ہے۔ ادھر کشمیر میں بھی کرفیو کا 7واں ماہ جاری ہے۔